اللهم قل لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بظهور امام زماننا دعا ہے کریم اللہ تو سجملہ مومنین و مومنات دے لمحات عبادت شمار فرمائے کوشش کرو وقت قبولیت ہے آمین بلند آواز علاق ہو جتنے قدم اس ذکر پاک کے چل کے آئے ہو مالک ہر قدم دے بدلے اجر عظیم عطا فرمائے جملہ مومنین بالخص جنہ مومنین نے اس ذکر پاک کے جس حوالے نال بھی شرکت فرمائیے بالخص برادر ارجمند قبلہ ریاض شاہ صاحب دی توفیقات اضافہ فرمائے صحیح معنی عزادار سید شہداء بنن دی توفیق عطا فرمائے عزاداران دی خود حفاظت فرمائے دشمنان اسلام دشمنان اہل بیت دشمنان عزاداران سید شہداء کو نیست و نابود و تباہ و برباد فرمائے حقیقی وارث دے ظہور وچ تعجیل فرمائے سہمت فرماؤ ان دعاواں دی قبولیت واسطے بلند صلوات سارے حضرات خواہ مجلس دی قبولیت و اپنے مرحومین دے بلندی درجات واسطے زحمت فرماؤ صلوات بلند پڑھو سارے اگر محسوس نہ فرماؤ بہت سونی صلوات پڑھی نے مگر جتنا اجتماع ہے اتنی صدا بلند نہیں ہوئی جتنا مقام مصطفیٰ بلند ہے اتنی بلند صلوات پڑھو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رضیت باللہ ربا و بالاسلام دینا و بالقرآن کتابا و بمحمد صلوات و بالکعبۃ قبلہ و بعلی ولیا و اماما حسن والحسین عظمت حسنین دے صلوات والصلاة والسلام علی الرسول النبی الامی المکی المدنی العربی الکرشی الہاشمی سیدنا و مولانا ابی
وعلى إطراته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا صلى الله محمد ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم ثم بعد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حتى تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صلوات بابا سے بلند صلوات مولا تو سجو ملا واجب الاحترام سادات و مومنین کو سلامت رکھے سوائے غم اہل بیت مالک ہر دنیاوی غم تو محفوظ فرمائے وہ اک کدیں بھی کہیں دنیا دے غم وچ نہ رووے جیڑی اک آل محمد دی مظلومیت تے بستی ہے خوش نصیبی کہ مالک نے اس لمحے چ اس عزا خانے چ تساں با معرفت مومنین علماء دوست بزرگ و بھائیاں دی زیارت مالک نے میرے حصے چ رکھی میں کوئی زیادہ دیر تک زحمت دیونا نہیں چاہتا بس قبلہ سین دا حکم میں حاضر خدمت ہو گیا بالکل ہی اختصار نال چند جملے گزارش کرنے خوش نصیب ہے وہ بندہ خوش بخت ہے وہ عبد خدا جے کو اللہ نے علی جیسا امام عطا کیتا ہے بہت مہربانی مولا سلامت رکھے خوش نصیب ہے وہ عبد خدا جے کو مالک نے 14 لا ریب اور بے عیب ہادی عطا فرمائے ایسے ہادی مہربانی ایسے راہبر بزرگ بھائیو ایسے سرپرست کہ نہ کوئی انہاں دی ذات شریک ہے نہ ہی کوئی انہاں دی صفات شریک ہے اور پھر جوان بھائیو علی ولی اللہ پڑھن والے دی بنیاد دو چیزیں ایک قرآن ہے ایک محمد مصطفیٰ دا عظیم فرمان ہے میرے واجب الاحترام مومنین اساں مننا او ہے جو قرآن آکھے یا جو مصطفیٰ دا فرمان آکھے اس تو علاوہ تو میں کچھ جانن دا ہی نہیں کچھ چہرے مونجھے بیٹھن جملہ آکھاں کلیجے ٹھنڈے ہوں انٹے میرے حق کے دعا فرماؤ میرے بزرگو بھائی قرآن بھی کاغذی قرآن ہے تحریری قرآن ہے لکھیا ہو یا قرآن ہے اگر گھبرائے نہیں بیٹھے حقیقی قرآن یا رسول یا اولاد رسول سلامتی سلامتی سارے بولو حیدری مہربانی مولا سلامت رکھے اصل قرآن حقیقت قرآن یا رسول یا اولاد رسول میں تو وہ مننے جو قرآن آکھے جیڑے بول سکتے ہو ذکر دی زینت بن دے ہو میں کیا جانا اہل بیت کون ہیں میں کیا جانا اصحاب کون ہیں میں تو وہ مننے جو نبی آکھے بیٹھے ہو کوئی نہ میں تو وہ مننے جو نبی آکھے میرے علم میں کیا دیکھو اسا کلمہ پڑھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ لا الہ الا اللہ بھائی جان محمد رسول اللہ علی ولی اللہ آخری بندے تک توجہ میری طرف رہوے کتنی پیاری ترتیب بزرگ و مالک نے رکھیے پہلے اللہ پھر عالمین دی رحمت پھر نبیان دا مشکل کشا علی میرے قریبہ جملہ آکھن لگا پہلے اللہ پھر نبی پھر علی میرا مسلمان بھائی جیڑا محمد تو پہلے ہے او کو بھی محمد دے آکھر دے مننے جیڑا محمد تو بعد ہے او کو بھی محمد دے آکھر دے مننے
مہربانی مہربانی. مولا سلامت رکھے, آباد شاد رہو. تو سب پریشان تو نہیں ہو گئے؟ دیکھو میں کوئی کیسٹ نہیں پڑھنی بھی مقصد میں تواری جان چھڑے سا. میں تواری دعا دا صدقہ 22 سال تحصیل علوم آل محمد چلایا. میں جو کچھ پڑھنے آپ پڑھیا ہو یا پڑھنا ہے, مگر تو سب کچھ وصول ہو سی نا. میں سمجھ سا بھئی اپنا سبق صحیح پیا سنے نا. میں تو وہ مننے جو نبی آخ, میں تو وہ مننے جو قرآن آخ. میں کیا جانا اہل بیت کون ہے؟ ایک جملہ کے اپنے مقصد تک پہنچا. میں کیا جانا اصحاب کون ہیں؟ کچھ بھائی یاد ہیں بھائی اصحاب بھی ہوئے اہل بیت, اہل بیت ہی ہوئے اصحاب ہیں. صرف لفظاں دے ہیر پھیر ہے. جے کو لفظ صحابی چنگا لگے ہوں صحابی چاکھے, جے کو لفظ اہل بیت چنگا لگے ہوں اہل بیت چاکھے. گل ہکا ہے صحابیا کو ہکا گل ہے, اہل بیت کو ہکا گل ہے. اللہ جانے کیڑا بندہ ہے کتنا لطف گل سی دے کتنا مختار سکھی دے حق دعا کرے سی. اہل بیت بھی ہوئے ہیں اصحاب بھی ہوئے ہیں. اگر گھبرائے نہیں بیٹھے ایک جملے گزارش کر رہا, اصحاب کون ہیں تے اہل بیت کون ہیں؟ قریب آؤ. اصحاب کون ہیں؟ مہربانی. اصحاب کون ہیں تے اہل بیت کون ہیں؟ اصحاب سارے میرے دیکھو. اصحاب کون ہیں تے اہل بیت کون ہیں؟ میرا مسلمان بھائی اصحاب وہ ہیں جنہیں محمد دے دروازے تے رکوے ہیں. اہل بیت وہ ہیں جنہاں دے دروازے تے محمد رکوے ہیں. مہربان یا علی یا علی یا علی. مہربانی مہربانی بہت مہربانی بہت مہربانی مہربانی. مولا سلامت رکھے. پچھلے بھائی گھبرائی بنے صلوات ایسی پڑھو جو ذکر والے راضی ہو بنے سارے حضرات خاندان سے. بھائی لڑائی کیسی, جھگڑا کیسا. دیکھو یہ دشمن دی سازش ہے. دنیا تمہارے سامنے ہے, میڈیا تمہارے سامنے ہے. دیکھو اسلام دا مخالف دشمن غیر مسلم کافر, اتنی ترقی دے باوجود, ایٹم بناون دے باوجود, میرے بزرگو بھائیو اتنی دولت دے باوجود, وہ ایک نظام تو خوف زدہ ہے. جس نظام تو کافر خوف زدہ ہے اس نظام کو نظام اسلام آتے ہیں. اس نظام کو نظام ہے. تو سن لطف گیتے اگلا جملہ گزارش کر رہنا تواری محبت دیکھ کے. اس نظام دا نام نظام اسلام ہے. جڑے پہنچ گئے مولتوں کو سلامت رکھے. جوان بھائیاں بچے تک پہنچاؤن واسطے عام نظام نہیں, وہ ایسا نظام ہے جس تے بناون والا رحمان ہے, جس تے پہنچاون والا نبیاں دا سلطان ہے, اور جس تے پھیلاون والے دا نا ابن عمران ہے. دشمن دی سازش ہے. مسلمان دے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. اور حالات تہاڈے سامنے کہ اج ایک مسلمان دوجے مسلمان کو مسلمان سمجھن واسطے بھی تیار نہیں. رشتے ترٹ گئے, طلاقاں ہو گئی ہیں. میں جی بڑا چنگا مسلمان ہاں تے فلاں کافر ہے, میں چنگا مسلمان ہاں تے فلاں کافر ہے. علم دوست بھائی بیٹھے ہو, اگر اجازت دے چی جائے کہ میں اپنے آپ کو چنگا مسلمان آکھاں تے دوسرے کو کافر آکھاں, اسا خود قرآن تو کیوں نہ پوچھو. قرآن تو دسا مسلمان کون ہے تے کافر کون ہے. مسلمان کون ہے اور کافر؟ ہر کوئی اپنے آپ کو ارشاد رب العزت یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ. اے صاحبان ایمان اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو. حتی تقات ہی ایسے ڈرو جیسے ڈرنے کا حق ہے. ولا تموتن الا وانتم مسلمون. مالک فرمائے دے آپ کو موت نہیں آنی چاہیے, اگر موت آئے تو اسلام پہ آئے. اگر موت آئے تو اسلام پہ. دیکھو کتنی اہمیت مسلمان ہے. حضرت یوسف علیہ السلام اللہ دے نبی, نبی زادے, اللہ دے دربار عرض کرنے, رب قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تاویل الاحادیث. مالک تے میرے کو ملک عطا کیتے, تے میرے کو سلطنت عطا کیتی ہے. دیکھو نبی نبی زادے ملک سلطنت بادشاہت تخت مالک, تیمے کو خوابان دی تعبیر دا علم عطا کیتے. مالک زمین و آسمان دے بناون والا تو ہیں. میرا اللہ دنیا وچ بھی تو ولی ہے, آخرت وچ تو ملی ہے. آخرت فرمایا بتوفنی مسلما, مالک مجھے موت آئے تو اسلام پہ آئے. میں پڑھے لکھے چہرے دیکھ کے کچھ گزارش کرنا چاہنا, مجھے موت آئے تو اسلام پہ آئے. کون بھی آدے؟ حضرت یوسف علیہ السلام.
ارشاد رب العزت ہے ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا, ابراہیم نہ یہودی ہے نہ نصرانی ہے, ولیکن کان حنیفا مسلما, وہ مسلم ہے اور حنیف ہے. میرے خیال میں تو تھک گئے تھوڑے تھوڑے, تھوڑا قرآن نال بھی دل لایا کرو, کوشش کیتی کرو. مولا تو سلام دے, ایک صلوات پڑھو, میں سمجھا مطمئن بیٹھے خاندان سیدات سارے ہو. اللہ دے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام جنا کعبے دیاں دیواراں پہ اٹھیں دن. میں صرف اتنا دسنا چاہنا آج کے مسلمان کون ہیں, اگر توجہ فرمائی تو مجلس بھیجن جنت بن بجنی ہے. اِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَالْإِسْمَعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. جنہ جناب ابراہیم تو جناب اسماعیل کعبے دی دیواراں پہ کھڑی کریں دے, ہاں پیو مستری ہے بیٹا مزدور ہے, دیواراں کھڑی کریں دے کریں دے اللہ دے دربار چارج کر دین, مالک ایندا اجر فقط اتنا منگدا, ربنا وجعلنا مسلمین لک, میرا اللہ مجھے بھی اپنا مسلمان قرار دے, میرے بیٹے اسماعیل کو بھی اپنا مسلمان قرار دے, مجھے بھی مسلمان قرار دے, میرے بیٹے اسماعیل کو بھی. بس فرمایا نا وَمِن ذُرِّيَّتِنَا, اور میری ذریت میں سے پوری کی پوری جماعت, پوری کی پوری نسل مسلمانوں کی بھیج. آواز قدرتی ابراہیم, پوری دی پوری جماعت کرے سے کیا, توجہ, پوری دی پوری نسل کرے سے کیا. فرمایا ربنا وابعث فیہم رسولا منہم, مالک ایسے بھیج جنہ دی جھولی چو نکل کے محمد فخر کرے, میں عمران چو ہاں, میں سفیان بھی چو نہیں ہاں. یا علی, ہاں جی, اللہ اکبر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, نعرہ حیدری, یا علی یا علی یا علی. مہربانی ایک اور آیت پڑھ دیواں, ارشاد رب العزت ما کان للمشرکین ان یعمر مساجد اللہ. اللہ پسند نہیں کریندا جو مشرکین اللہ دے گھر کو تعمیر کر رہے ہیں. نہیں بے نیازی کیتی بیٹھے ہو تھوڑی, دسو مشرکین اللہ دے گھر کو تعمیر کریں اللہ پسند, بناوے بھی مسلمان, حفاظت بھی کرے مسلمان. بھئی ازا خانہ قبلہ شاورم بڑھائے, مولا توفیقات کی اضافہ فرمائے, بناون والا بھی شیعہ, اس کی حفاظت کرن والا بھی شیعہ. مالک فرمائے دے میرا گھر بناوے بھی مسلمان, اس کی حفاظت بھی کرے مسلمان. گل کٹ کے جملہ پہنچا منا چاہنا, میرے بزرگوں بھائیوں تعمیر کرن والے کو تو جان دے ہو نا, تعمیر کرن والا حضرت ابراہیم, حفاظت کرن والے کو عربی وچ عمران آہدن. حضرت عمران اور اللہ دے نبی دے خطبے چ ارشاد فرمیندن, حمد ہے اس اللہ کی جس اللہ نے ہمیں ذریت ابراہیم میں رکھا. گل سمجھ آئی, موت آئے تو اسلام پہ آئے. حضرت یوسف علیہ السلام دعا کیتی, مالک مجھے موت آئے تو اسلام پہ آئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام اجر منگا, مالک میں کو تے میرے ابراہیم کو میرے اسماعیل بیٹے کو اپنا مسلمان قرار دے. ہن پتہ لگے مسلمان کون ہیں, ارشاد رب العزت ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اس آیت دے بعد اگر محسوس نہ فرماؤ تو درود ہی پڑھیندا ہوندے, باواز بلند صلوات پڑھو سارے برات. مسلمان دا مطلب ہے تسلیم کرنے والا, تسلیم کرنے والا. وسلم تسلیما, ایویں تسلیم کرے جیویں تسلیم کرن دا حق ہے, جیویں تسلیم کرن دا حق ہے. بھئی دیکھو سارے مسلمانوں دے جتنے مسالے کے گروہ ہیں فرقے ہیں, کوئی ایک مسئلہ کیسا دکھا جڑا نماز پڑھے نماز وچ درود نہ پڑھے تے اوندی نماز ہو جائے, کوئی ایک دکھا. اے بھائی گال جو تھوڑا جیا درود دا طریقہ مختلف ہے, اسا کیا پڑھدے اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. پچھلے بھائیوں تو سارے دوجے مسلمان بھائی کیا پڑھ دیں, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید و مجید. مالک درود بھیج محمد تے,
تے درود بھیج محمد دیال تے توجہ فرمائی تے جنت بن وجنی ہے درود بھیج محمد تے تے درود بھیج محمد دیال تے جی میں درود بھیجے ابراہیم تے تے ابراہیم دیال تے میرا مسلمان بھائی جنا دے نا آل محمد اس تو مراد حسن تے حسین ہوندے نے جنا دے نا آل ابراہیم اس تو مراد عبداللہ تے ابو طالب ہوندے نے مسلمان تے کوئی شرم نہیں آتی نماز وچ درود ہی پڑھ دئی واں تے یاد ہی ہوتا مسلمان ہی کو نہ ہے نہیں نعرہ بڑا تھکا ہویا ہے نعرہ بڑا تھکا ہے سونا نعرہ آخری بندے تک سارے بولو ہاتھ بلند کر کے بولو حیدری ہاں مسلمان کون ہے تسلیم کرنے والا ایویں تسلیم کرے جی میں تسلیم کرن دا حق ہے جے او تسلیم کریں دے نا او کو تسلیم کریں دے اندے نال بحث نہیں کریں دے او کو تسلیم کریں دے بحث نہیں کریں دے جملہ پہنچا ماں تو ارے کلے جے ٹھنڈے ہوں دعا نکلے میرے حق کے اور جان دے ہو جیسا درود مصطفیٰ تے ہے ویسا ہی درود جناب سیدہ تے ہے تو قرآن دی روح نال ثابت ہویا نا جیڑا مصطفیٰ نال بحث کرے او بھی کافر ہے جیڑا بتول نال بحث کرے او بھی کافر ہے ارشاد رب العزت کذالک یتم نعمتہ علیکم لعلکم تسلمون مہربانی مالک فرمیندے میں تواڈے اوتے نعمت اس واسطے تمام کیتی ہے شاید کہ تساں مسلمان بن وجو گل بھولی تو نہیں شاید کہ تساں مسلمان آخری بات شاید کہ تساں مسلمان بن وجو اے بئی گل ہے جو جنا لفظ نعمت آندے نا تے سارے ذہن دماغ وچ کوئی کھاون پیون دی چیز ہی آندی ہے ہاں مگر یہ اللہ پیا فرمائے دے میں نعمت اس واسطے دیتے او نعمت ہے نہیں کیا آواز قدرتی میرے حبیب نہیں منے دے نہ منن انما علیکم بلاغ مبین میرا حبیب تیرا کم فقط پہنچا دے منا ہے یعرفون نعمت اللہ اللہ دی نعمت کو جان دین تسلیم کرے سن تا مسلمان بنوے سن انکار کرے سن تا کافر بنوے سن تسلیم کرے سن تا مسلمان انکار کرے سن تا کافر تمام مفسرین لکھ دین کہ اس نعمت عظمہ دا نام ہے محمد مصطفیٰ جیڑی نعمت اللہ نے ساکو عطا کیتی ہے وہ ہن بتول دے بابا اور اللہ دے نبی کو مالک ارشاد فرمائے الم یجد کا یتیما فآوا میرا حبیب تو یتیم نہیں تھا میں نے تجھے پالا میرے خیال تھک گئے ہو تو یتیم نہیں تھا میں نے تجھے پالا آیات چلدے چلدے آخر چاندے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ میرا حبیب جیڑی نعمت میں اللہ نے تے مصطفیٰ کو عطا کیتی ہے او کو بھی یاد کیتا کر جیڑی نعمت میں اللہ نے تے مصطفیٰ کو گل پہنچی ہے یا کوئی نہ پوری کائنات کو اللہ نے جیڑی نعمت عطا کیتی ہے او کو مصطفیٰ دن جیڑی نعمت اللہ نے مصطفیٰ کو عطا کیتی ہے او کو حضرت عمران آدن پہلی آیت یاد ہے نا کذالک یتم نعمتہ علیکم لعلکم تسلمون نعمت تمام کی دین شاید کہ تسا مسلمان بن ونجو علامہ طاہر القادری 57 کتاباں دا حوالہ لے کے آدن جڑا اللہ دے نبی نے غدیر دے مقام تے علی دا ہاتھ پکڑ کے آکھے الیوم من کنت مولا ہو فہاز علی المولا فوراً قرآن کی آیت نازل ہوئی ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا اے اللہ نے اج نعمت تمام کر چھوڑن میرا مسلمان بھائی نعمت شروع ہو جائیں ابو طالب دی جھولی تو نعمت مکمل ہو جائیں علی دی تاج پوشی تے مہربانی مولا سلامت رکھے تاری محبت کو دیکھ کے آخری بات بالکل نعمت والی ہر روزہ سے نماز پڑھتے ہیں
ਤੇ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਨਮਾਜ਼ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੀ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਜੋ ਹੁਣ ਤੂੰ ਆਖਾਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਮਾਜ਼ ਫਰਜ਼ ਹੈ? ਮਗਰ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਉੱਥਾਂ, ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਵੇ ਸੁਣਾ ਉੱਥਾਂ, ਅਤੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਆਖਸਨ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਹੰਨਮ ਗਿਣਨਈ ਹੈ, ਸਬਬ ਕਿਆ ਬਣਾ, ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਬਣੀ? ਅਕਸਰ ਲਮ ਨਕੋ ਮਿਨਲ ਮੁਸੱਲੀਨ, ਅਸਾਂ ਨਮਾਜ਼ ਨਾ ਸਿਰ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਹਾਂ ਅਸਾਂ ਮਿਸਕੀਨ ਕੋ ਤਾਮ ਨਾ ਸਿੜੇਂਦੇ, ਨਮਾਜ਼ ਸਾਰੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਸਾਰੇ ਨਮਾਜ਼ ਹੀ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਮੂਮਿਨ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹੀ ਨਮਾਜ਼ ਹੈ। ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਕਾਸ਼ ਹੋਵਾਂ ਕਰਬਲਾ, ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਸਾਂ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇਵਾਂ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਸਾਂ ਕੁਰਬਾਨ ਥੀਵਾਂ। ਮੇਰੇ ਦੇਖੋ ਜੁਮਲਾ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਗਏ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਇੱਕ ਅਜ਼ੀਮ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ, ਮੇਰੇ ਦੇਖੋ ਜੁਮਲਾ ਆਖਣ ਲੱਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸਾਡੇ ਆਖਣ ਦੇ ਸਰ ਝੁਕਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਸਰ ਕਟਾ ਕਿੱਥਾ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਹਰ ਰੋਜ਼ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਦਿਨ ਸਿਰਾਤ ਅਲ ਮੁਸਤਕੀਮ, ਮਾਲਿਕ ਮੁਝੇ ਸਿਰਾਤ ਮੁਸਤਕੀਮ ਦਿਖਾ, ਦਿਖਾ ਸਿਰਾਤ ਮੁਸਤਕੀਮ ਦਿਖਾ। ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਖਿਦਮਤ 'ਚ ਆਏ, ਯਾ ਰਸੂਲੱਲਾ ਮੌਲਾ ਆਕਾ, ਇਹ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹੋ ਵੀ ਸਿਰਾਤ ਮੁਸਤਕੀਮ, ਸਿਰਾਤ ਮੁਸਤਕੀਮ, ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਏ ਹਰ ਨਮਾਜ਼ 'ਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੈ, ਇਹ ਦਿਨ ਸਿਰਾਤ ਮੁਸਤਕੀਮ, ਸਿਰਾਤ ਮੁਸਤਕੀਮ ਲਿਖਾ। ਉਹ ਸਿਰਾਤ ਮੁਸਤਕੀਮ ਹੈ ਕਿਆ? ਆਗਮ ਮਕਾਰਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਰੁਕੋ ਹੁਣੇ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਚੰਦ ਲੰਮੇ ਹੀ ਗੁਜ਼ਰੇ, ਫਜਾਓ ਅਲੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਹਾਜ਼ਾ ਸਿਰਾਤ ਮੁਸਤਕੀਮ, ਇਹ ਅਲੀ ਹੈ ਸਿਰਾਤ ਮੁਸਤਕੀਮ, ਅਨਅਮਤ ਅਲੈਹਿਮ, ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਰਸਤਾ ਦਿਖਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਨੇਮਤਾਂ ਹੀ ਨੇਮਤ, ਨੇਮਤ ਕੋ ਤਸਲੀਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਨੇਮਤ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕਾਫਿਰ ਹੈ, ਔਖਾ ਬੱਚਾ ਇਸਲਾਮ, ਔਖਾ ਬੱਚਾ ਕਲਮਾ, ਔਖੀ ਬੱਚੀ ਹੈ ਨਮਾਜ਼, ਔਖਾ ਬੱਚਾ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਭੈਣ ਦਾ ਪਰਦਾ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਇਬਾਦਤ ਕਬੂਲ ਕਰੇ। ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ ਹੋਇਆ? ਤੌਹੀਦ ਵਾਸਤੇ। ਦੁਆਏ ਅਰਫਾ 'ਚ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਮਾਲਿਕ ਕਿਆ ਪਾਇਆ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜਿਸਨੇ ਤੁਝੇ ਖੋ ਦਿਆ, ਔਰ ਕਿਆ ਖੋਇਆ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜਿਸਨੇ ਤੁਝੇ ਪਾ ਲਿਆ। ਫਰਮਾਣਾ ਫਰਮਾਵਣਾ ਇਹੋ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਤੁਰ ਗਏ ਤੂੰ ਤਾਂ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਬਾਜ਼ੂ ਕਲਮ ਹੋ ਗਏ ਤੂੰ ਤਾਂ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਲਾਸ਼ 'ਤੇ ਘੋੜੇ ਵੱਜ ਗਏ ਤੂੰ ਤਾਂ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਅਸਕਰ ਨੂੰ ਤ੍ਰੈ ਫੁੱਲਾ ਤੀਰ ਲੱਗ ਗਏ ਤੂੰ ਤਾਂ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਅਤੇ ਕੋਈ ਕਿਆ ਖਬਰ ਹੈ ਦੀਨ ਕਿਵੇਂ ਬੱਚੇ? ਕੋਈ ਇੱਕ ਘਰ ਮੇ ਕੋ ਐਸਾ ਦਿਖਾ ਜਿਹੜੇ ਘਰ 'ਚ ਜਨਾਜ਼ਾ ਨਾ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋਵੇ। ਜ਼ਿਹਨ ਬਣਾ ਮਸਾਇ ਵਾਸਤੇ ਖੁਦਾ, ਕੋਈ ਇੱਕ ਘਰ, ਰੱਬੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਮਰਨ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਚਾਹਣ ਵਾਲੇ ਕਈ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ, ਕਈ ਪਾਸੋਂ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ, ਕਈ ਪਾਸੋਂ ਕੋਈ ਦੋਸਤ ਅਹਬਾਬ। ਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਇਬਾਦਤ ਕਬੂਲ ਕਰੇ। ਜ਼ਰਾ ਜ਼ਿਹਨ ਘਿਨ ਮਨ ਕਰ ਬਲਾ, 71 ਜਨਾਜ਼ਾ ਅਤੇ ਚਾਹਣ ਵਾਲਾ ਕੱਲਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਬਚਣਾ। ਵਾਹ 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 ਵਾਹ, ਅਜ ਰੁਖੋ ਮਲ ਅੱਲਾ, ਅਜ ਰੁਖੋ ਮਲ, ਅਜ ਰੁਖੋ ਮਲ ਅੱਲਾ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਇਬਾਦਤ, ਮੈਂ ਲੱਖ ਦਫਾ ਆਖ ਦੇਣਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਨੌਕਰ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਲਾਮ ਹਾਂ, ਇਵੇਂ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਜਿਵੇਂ ਜੋੜਾ ਆ, ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਗਮ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਲੱਖ ਦਫਾ ਆਖ ਦੇਣਾ, ਕਿਹੜਾ ਘਰ ਹੈ ਜਿਹੜੇ 'ਚ ਜਨਾਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਜਮਾ, ਮਰਨ ਵਾਲਾ ਇੱਕ, ਚਾਹਣ ਵਾਲੇ ਕਈ ਲੋਕ, 71 ਜਨਾਜ਼ਾ, ਚਾਹਣ ਵਾਲਾ ਕੱਲਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਬਚੜਾ। ਮਗਰ ਰੱਬੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, 71 ਜਨਾਜ਼ਾ ਚਾਹਿਆ ਏ, ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਉਹ ਏ ਜੇ ਕੋਈ ਚਾਹਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਮੈਂ ਲੱਖ ਦਫਾ ਆਖ ਦੇਣਾ, ਹੱਥ ਨਾ ਬੱਧੇ ਕਰੋ, ਹੱਥ ਨਾ ਬੱਧੇ ਕਰੋ, ਜਿਤਨਾ ਆਖਿਆ ਕਰੋ, ਵਹਿਣ ਕੀਤੇ ਕਰੋ, ਮਾਤਮ ਕੀਤਾ ਕਰੋ, ਹੱਥ ਨਾ ਬੱਧੇ ਕਰੋ। ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਹੱਥ ਬਧੇਂਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਕੁੱਡਾ ਮੁਹਰਮ ਦਾ ਵਕਤ ਯਾਦ ਆਉਂਦੇ, ਜਿਹੜਾ 4 ਸਾਲ ਦੀ ਸਕੀਨਾ ਬਾਬੇ ਦੇ ਕਾਤਿਲ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਹੱਥ ਬੱਧ ਕੇ ਆਦੇ, ਜ਼ਾਲਿਮ ਨਾ ਮਾਰ, ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ, ਅਜ ਰੁਖੋ ਮਲ ਅੱਲਾ, ਅਜ ਰੁਖੋ ਮਲ ਅੱਲਾ। ਮੌਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਤੁਹਾਡੀ, ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ, ਚਾਹਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਜਿੱਥਾਂ ਵੀ ਮਈਅਤ ਥੀ ਵੇ, ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਤਰੇੜੀ ਤਾਂ ਬਾਂਧਦੇ ਹੋ ਵੀ ਆ ਕੇ ਕੋਈ ਪੁਰਸਾ ਦੇਸੀ, ਫਾਤਿਹਾ ਪੁਰਸੀ। ਰੱਬੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਇੱਕ ਲਾਸ਼ ਨਹੀਂ, 72 ਲਾਸ਼ ਹੈ, ਕਿੱਥੇ ਅੱਬਾਸ ਬਾ ਵਫਾ ਦੇ ਬਾਜ਼ੂ ਹਨ,
کتنی ہم شکل پیمبر علی اکبر دے سینے چ برچیے، کتنی حسن دے یتیم دے ٹکڑے، کتنی رباب دا 6 مہینے دا لالے، علی دیاں دھیاں تے نوہاں بیٹھیاں انتظار چ آ کے کوئی پرسا دے سی یا اعلان ہو یا خیمے کو بہالا مرحبا سینا پیارا نال دیتا کر جڑی عبادت سمجھ دے ہو، اللہ تیری مکان قبول کرے، اللہ تیری اندھیاں بہنا دے پردے سلامت رکھے، واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، کوئی غم نہ دیکھو، خیمے کو بہا لاؤ۔ رون والا دو روایات، پہلی روایت خیمے کو ایک پاسو بھا لگی ہے، دوسری روایت ایک پاسو نہیں 14 بھا لگی ہے، بھا لگ دی آئی ہے، بیبیاں خیمے تبدیل کریں دیا آئے ہیں، جی میں اے نا بیمار دا خیمہ، آلیہ دی آواز علیہ سجاد اکھ کھول، خیمے کو بھا لگ گئی ہے، شرم نہ کرو، اللہ تیری اندھیاں بہنا دے پردے سلامت رکھے، اکھ کھول، خیمے کو بھا لگ گئی ہے، بیمار دی اکھ کھلی ہے، پہلی پہلی نگاہ پھوپھی دے سر دی آئی ہے، پہلا پہلا جملہ کہے اماں تیرا برقعہ کن گئے، جے کو شرم آندے ہو بندہ نہ روے، جڑے عبادت سمجھ دے وین کر کے رونے کرو، واہ واہ واہ، تواڈا رونا کوئی میرے تے احسان ہے، مولا تواڈی زندگی کرے، میرے تے احسان نہیں، پنجویں امام دے گھر مجلس بپا ہے، میرے مولا دے ایک صحابی ہے ابو بصیر اسدی، یہ بھی اکھاں تے رومال رکھ کے نا تواڈے علی کار وین پیا کریں دے، مولا فرمے دے ابو بصیر، جی مولا، الیہ الیہ میرے قریبا، کرے سے میں میرے قریبا، ابو بصیر قریب آیا ہے، میرے مولا فرمے دے ابو بصیر تے کو رومن نہیں آندا، مولا روندا تپیاں، کیڑا بندہ جڑا ہے نہ کرے سی روندا تپیاں، دیکھو رومال ہنجوا نال ترے، رومن والا ڈھا نکل گئی ہے میرے امام دی، رو کے فرمے دے نہ ابو بصیر ایویں نہ، تے مولا کینے روما، فرمایا ایویں رو جویں اج وی قبر وچ میری ڈاڈی زہرا روندی ہے، ایک ہاتھ چ حسن دا کفن ہے، دوجے ہاتھ چ حسین دا چولا ہے، رو رو کے آدھی میرا اللہ کیڑا قصور ہے میرے والا دا، مرحبا مرحبا مرحبا، میں لکھ دفعہ آکھا میں تو نوکر ہاں، اللہ تواری عبادت قبول کرے، بس رومن والا رات گزری کی میں گزری، بڑی اوکھی گزری، یہ جڑی شام غریب والی رات ہے، بڑے مصائب نے اس رات دے، میں ایک جملہ آکے میں وین تک پہنچنا چاہنا، رومن والا ایہا رات ہے، ایک کمینہ ٹردا ٹردا میرے مولا حسین دی لاش دے آئے، الٹے ستے ہوئے اکبر دے بابے، یہ بغیرت آدھے صاحب ریاض الاحزان لکھ دیں، بڑی طاقت نال میں سدھا کیتا ہے، یا اچانک نگاہ پئیے حسین دے کمر بند دے، یا دے میں تا مدد دوتا سکدہ ہم، میں کوشش کی تھی کمر بند کھولا، یا حسین دا سجا ہاتھ آیا ہے، میں ہاتھ ہٹایا ہے، بات کھبا ہاتھ آیا ہے، میں ہٹایا ہے، یہ بغیرت آدھے میں میدان چاہیا، میں ایک تلوار دا ترٹا ہویا ٹکڑا چاہیا ہے، نال ایک پتھر دا ٹکڑا چاہیا ہے، حسین دی لاش تے قریب آ کے حسین دا ہاتھ پکڑ کے نا پتھر دے رکھا ہے، جی میں ہاتھ آیا ہے نا پتھر دے تے ترٹی ہوئی تلوار دا وار کیتا ہے، او جے کوئی شرم آندی ہو نہ روے، جڑے عبادت سمجھ دے سینے دے ہاتھ ماریا کر، اللہ تیرے پردے سلامت رکھے، جواناں دی زندگی درا جواناں دی، او جڑے ماتم کر کے پھر ہوندے، کوئی غم نہ دیکھو، کوئی غم دا صدقہ میں نہ کراں تہاڈا، اے بے غیرتا تے میں وار کیتا ہے، حسین دا سجا ہاتھ قلم ہویا ہے، حسین دا کھبا ہاتھ آیا ہے، میں کھبا ہاتھ قلم کیتا ہے، اے بے غیرتا تے میں ڈر کے بھجن لگا، یا حسین کوئی ندا دتی ہے، یا ایک نور دی اماری لتھی ہے، اے بے غیرتا تے چند ہستیاں برآمد ہوئی ہیں، پہلی ہستی برآمد ہوئی ہے جدی پیشانی دے لکھا ہویا حاضر محمد الرسول اللہ، دو جی ہستی برآمد ہوئی اللہ دے نبی دے کیا دن، ڈاڈا ابراہیم دیکھ میرے اکبر دا لاشئی، ڈاڈا ابراہیم دیکھ میرے عباس دے بازو ہیں، ابراہیم دی آواز آدھی محمد جے غازی دے بازو ہیں، تا پہرا کون بتا دینا ہے، فرمینن میری او دھیے جری ماد کبر تے یدیرہ، مرحبا مرحبا مرحبا، اجر خم اللہ اجر خم اللہ، میں تمہارا نوکر ہوں، میں تمہارا غلام ہوں، بس میں تے قریب ہوں، رومن والے ماتمیو، اے بے غیرت دادے میں سندا پیا، یہ ایک پاسو آواز آئیے، کسے مرد دی آواز نہیں، کہیں پردہ دار دی آواز آئیے، حسین حسین کرے سے میں، حسین ماد ادھار لہا، اجائی رومن نہیں آتا تھا مقدر دا گلا کرو،
حسین ماں دا ادھار لہا کیڑا ادھار حسین یاد آئی ترے جماعتی سانی میرا میت کفارے چھا تو دروازے تے بیٹھا ہمیں تے بابے کو آدھا ہمیں بابا میری ماں فخر مریم میں میں فخر عیسیٰ ہاں جب تک ماں خود نہ بلاوے میں نہیں آونا یاد ہی نہ میرے کفن دے بند ترٹ گئے ہیں لو ہاتھ بولن دے ہیں آؤ میرا کربلا دا غریب بچڑا تیرے ناز ماں نہ مننے تا کون مننے رومن اللہ کٹے گالی جو آواز ہے اممہ میری مجبوری ہے کیڑی مجبوری ہے اممہ تیری ایک پسلی زخمی ہے اممہ میری پسلی ترٹ گئی ہے اممہ میری سجے دیا پسلی کھبے کھبے دیا پسلی مرحبا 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 اجرکم اللہ اجرکم اللہ میں تو نوکر ہوں ہاتھ نہ بنو میں تو غلام ہوں اللہ تھوڑی عبادت قبول کرے بس رومن والا رات گزری بس دو منٹ وین سنو رات گزری یارہ ہوئی کئی دفعہ میں اعلان سن فلاں دا میت ہو گئے بارہ بجے جنازہ ہے وقت اعلان ہوں گے بارہ بجے نہیں چار بجے پوچھ دن خیریت آدھے تو سن نہیں جانتے مرن والے بھیڑ رہ دی ہے پردیس تھوڑی توجہ نہیں مسائل والے پاسے میں کیا کھڑا دا مرن والے بھیڑ رہ دی ہے پردیس لک دا منہ ہے بھیرا دا آخری منہ تو دیکھا مسلمان بھینی کو بھیراواں دیاں لاشاں دے منگایا ویندے یا رسیاں پوا کے لاشاں تو گزارا ویندے واہ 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 حق بندے جی میں ہون جوڑائے ہو اللہ تیرا گریہ قبول کرے او بھینی کو منگایا ویندے رسیاں پوا کے گزارا نہیں ویندا یارا محرم ہوئی رسیاں آئیاں میں خود اپنی اکھاں نال پڑھے نے جملے ایک ایک لفظ دا زامینا رب اکبر دی قسم پڑھن والے پڑھ دینا اے رسیاں ہیں صاحب مکاتب لکھ دینا اے رسیاں نہ ہیں اے لوہے دی زنجیر ہے جڑے گرمی دی شدت تو گرم ہو ونجے نہ تے اسمت دیاں پلیاں دی آواز آوے نانا دین بچ گئی او نانا دھیاں دی حالت دیکھ مرحبا مرحبا جوانہ دی زندگی درا جڑے ماتم کریں دے پیو کوئی غم نہ دیکھو بس رومن والا رسی آئیاں سب تو پہلے جان دے ہو رسی کے اندے ہاتھے چاہیے پرانا لے پڑھ دین بھئی زیوار آئے سجادہ دین اماں ظالم زیوار گھنین اللہ تیری اندھیاں بہنہ دے پردے سلامت رکھے سب تو پہلے چار سال دی معصومہ دے ہاتھ اگاں تے ودن سجاد پہلے میکوں پوا رسیاں پاتیاں مولا زندگی کرے ایمے حق بن دے جی میں مکان دیندے پیو اللہ تواری پردے سلامت رکھے اللہ تواری اندھیاں دی عزت محفوظ رکھے رومن والا ماتم نار رسیاں پاتیاں ایک ایک رسی کئی کئی ہاتھ یا بین پلانے محمل آئیں رومن والا پردادار بیبیاں سوار ہونی آئین ہوندی آئین جدا زینب دیواری آئین نظرت یمین و شمال شرم نہیں کرنا شرم نہیں کرنا ایمیں روڈی میں سین چاہتی ہے نظرت یمین و شمال کئی ویلے سجے دے دی آئی کئی ویلے کھبے دے دی آئی رو رو کے آدھی آئی کن گئے ہو میں کو سوار کرامن والے شرم نہ کرو نا شرم نہ کرو شرم نہ کرو میں تورا نوکر ہوں میں تورا غلام ہوں ایویں حق بن دے میں لکھ دفعہ کھڑے نا رومن عالم ماتم دار پردہ دار سوار ہوندی آئین جڑا اولیاء دیواری آئی ہے کئی ویلے سجے دے دی آئی کئی ویلے کھبے دے دی آئی جملہ تیرے رومن دے لاد اللہ دے نات میرو دیکھے رومن عالم ماتم یہ ہو دو سواریاں زینب دیاں بڑیاں عجیب ہیں کرے سے میرے دو سواریاں زینب دیاں بڑیاں عجیب ہیں پہلی سواریاں ٹھاوی رجم مدینہ تیاری کرا زندگی موت دبت خونی ہے پہلی سواری اٹھاوی رجم مدینہ رومن عالم ماتم دار جلال یاد قدم بارون لگے ہو حسین دی آواز آن دیے غازی پردہ کرا شرم نہ کرو شرم نہ کرو شرم نہ کرو اللہ تیری عبادت قبول کرے مولا زندگی کرے ماتمیاں دی مولا دی آواز آن دیے غازی پردہ کرا رومن عالم ماتمی ہو غازی پردہ کرا یا کرے سے میں رومن
نال ماتمدار میرے مولا دی آواز آندی ہے غازی جی مولا عالیہ کو سوار کراؤ روم نال ماتمدار عباس سانو خم کیتا ہے اکبر ماں دا بازو پکڑے قاسم محمل دا پردہ ہٹائے اونو محمد ماں دی جتی جا کے محمل چ رکھیے روم نال پہلی سواری ہے رب اکبر دی قسم ہے جنا بھرا مرائی کری آئی او بدر کو ہائی کھڑی آئی چادر لٹائی کھڑی آئی رسیاں پائی کھڑی آئی رو رو کیا دیا اکبر آویا او میرا یزی آویا مرحبا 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 اجرکم اللہ اجرکم اللہ ایمی حق بندا جی میں جوڑا ہوں دنیا دا کوئی غم نہ دیکھو میں لگ دا فاک دینا رومڑا لما دمدار کئی ویلے سجے دے دی آئی کئی ویلے کھبے دے دی آئی رو رو کے آ دی آئی کن گئے او میرے کو سوار کرا من والے رومڑا لما دمدار یا پاسے نالو آواز آئی اما اما میں سجا چڑا او اما دربارا وجنا او اما بازارا وجنا شرم نہ کرو شرم نہ کرو شرم نہ کرو ایک منزل بتا بالکل آخری جملے بس رومن والا ماتمدار بی بی محمل تے سوار ہویا محمل درن سا گھنٹے بعد ماتم کر آخری جملہ رومن والا محمل درن جان کر دے بغیر تن محمل اتھو گزارن جتاں شہدا دے لاشیں کرے سے ویر جتاں شہدا دے لاشیں رومن والا جیویں محمل ہیں اجا کھڑے ہیں یا بی بی اللہ بھئیں ماتم کر ماتم گر جے سینہ نہیں رکھدا یا پردہ دار لے پئیے نو اکبر دی ماں اکبر دی میت تے آئیے قاسم دی ماں قاسم دی میت تے آئیے اللہ دے ناں تے دسو اونو محمد دی اماں اونو محمد دی قبر تے آئیے نہ رب اکبر دی قسم نہ نا ٹردی ٹردی کربلا دے غریب دی میت تے آئیے میرے نے کھیجے وین کرنی رومن والا پتھر دا ڈھیر لگا ہویا بدے ہتھاں نال پتھر ہٹاونا شروع کیتے نا یا بغیر سر دے کلاش برآمد ہوئیے بی بی دی آواز آندی ہے مدینے والا حسین تو ہے شرم نہ کرو شرم نہ کرو آخری جملہ اکبر دا بابا تو ہے جنت دا سردار حسین تو ہے جے حسین نے تیرا سر گن گیا ہے جے تو حسین نے تیرا کمر بند گن گیا ہے جے تو حسین نے تیرے ہاتھ گن گے نا رومن والا کٹے گل چو ایک آواز آئی ہے بی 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 جے زینب تیری چادر گن گئی ہے آواز آندا شمر نیزے نال آئی او میں آدی رہی ہوں میں نبی دی شرم نہ کرو شرم میں نہ کرا میں نہ کرا میں نہ کرا بالکل آخری جملہ اللہ زندگی کرے بالکل آخری جملہ رومن والے ماتمدار بغیر دا دن سجاد پردہ داراں نو آکھو لاشاں چھوڑن لاشاں چھوڑن آلیہ دے غریب ہیں قبلہ شاہ جی معافی مانگ کے اے ہن میرے جملے نہیں اے کیرانی آلے میں دین کریمہ یا اہل بیت بی بی دے حرام وچ پر دے ہیں جدا میری سین نہیں اٹھی معافی دیوائے ایک بغیر تادیاں نہ چایا ہے تادیاں نہ آلیہ دے کانڈ تے آیا ہے رومن آلیہ دے مروے سا میں ویر کو نہ چھوڑے سا رومن آلائی بغیر آلیہ کو نہیں مارا رب اکبر دی قسم ہے تازیہ نے حسین دے میت مر آلیہ دی آواز دی میں تر دی او حیا کر میں نبی دی ماشاءاللہ